میں بہت سے شیعہ خطبہ کو جانتا ہوں کراچی والو، جو ممبر پہ یا تمہارے ڈر سے یا داد کے لالچ سے ولایت پڑھتے ہیں یا مومن کا ڈر ہے، کاش اس سے آدھا ڈر امیر المومنین کا رکھ لیتے۔ ممبر پہ علی کی ولایت، بیٹھک میں کسی نے پوچھا نماز میں علی کا نام لے لو، باطل ہے،